बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज 8 दिसंबर बरोज़ जुमेरात हम बात करेंगे दो अहम इशूज़ के हवाले से। सिद्रा नामी एक ख़ातून ने जो कमेटियाँ डाली जाती हैं जो किसी भी मोहल्ले में, गली में और फैमिली में, तो ये ख़वातीन की कमेटियाँ डाली इन्होंने और 42 करोड़ रुपए की इन्होंने मुबैना तौर पर फ्रॉड किया है कराची में। और ये मामला तब सामने आया जब एक सोशल मीडिया पोस्ट की गई सिद्रा खलील नामी खातून की जानिब से और ये कहा गया कि मेरे पास पैसे नहीं हैं कमेटियाँ देने के, और उस पर 1000 से ज़ायद लोगों ने एफआईए को शिकायत दर्ज करवाई कि हमारी कमेटियाँ खा गई है या ये खातून हमारे साथ फ्रॉड कर रही है। अच्छा, अब इसके हवाले से उस खातून ने भी अदालत से रुजू किया है। उसने जो अदालत के सामने फैक्ट्स रखे हैं पहले वो मैं आपको बताऊंगा, और फिर जो एफआईए को उन ख़वातीन की तरफ से, हज़ारों ख़वातीन की जानिब से जो अप्रोच किया गया और उनकी जानिब से जो अदालत से इस्तदा की गई वो भी मैं आपको बताऊंगा, और असल में ये फ्रॉड कैसे होता है और कैसे आप अपने माशरे में इस फ्रॉड से बच सकते हैं। कमेटी के नाम पर 42 करोड़ रुपए के मुबैना फ्रॉड का ये मामला है, और महाना कमेटी के नाम पर हज़ारों शहरियों के साथ ये फ्रॉड करने वाली जो खातून है, ये सेशन कोर्ट गई और कहा कि मुझे हरासा किया जा रहा है और मुझे प्रोटेक्शन दी जाए। सिद्रा खलील नामी जो ये कराची का वाक़या है और सेशन कोर्ट कराची में ये दरख्वास्त दायर की गई, और उन्होंने कहा जी कि मुझे हज़ारों लोग हरासा कर रहे हैं और जो मुझ पर इल्ज़ाम लगा रहे हैं कि मैंने कोई करोड़ों रुपए हथिया लिए हैं, हालांकि मैंने हथियाए नहीं हैं, मैं वो पैसे वापस करने को तैयार हूँ। दरख्वास्त गुजार के वकील कामरान आलम ने यह बताया कि उनकी मौक्कल पर ऑनलाइन मालियाती स्कैंडल का इल्ज़ाम है आयद किया जा रहा है। हालांकि उन्होंने ना तो कोई मसनूआत बेची हैं ऑनलाइन और ना ही किसी ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पर कोई इश्तिहार जारी किया है, क्योंकि मामला सोशल मीडिया पर आ गया। एक पोस्ट जारी कर दी, उस पर ऑनलाइन फ्रॉड की एप्लीकेशंस आना शुरू हो गई एफआईए के पास। अब वो खातून और उनके वकील ये कहते हैं कि वो तो जो मोहल्ले में जैसे कमेटी तकसीम की जाती है वो सारे का सारा जो है वो बाई हैंड कैश लिया जाता है और वो कमेटी जिसकी निकलती है उसको पैसे वापस दे दिए जाते हैं। तो उसमें कोई ऑनलाइन तो है नहीं कि कोई अकाउंट्स में पैसे जाते हैं या अकाउंट्स के ज़रिए आते हैं, ना कोई ऑनलाइन कोई प्रोडक्ट थी जो सेल की जा रही थी, कोई मसनूआत वगैरह भी नहीं थी जो सेल की जा रही थी। वकील ने कहा कि सिद्रा खलील हमीद ने कमेटी में शामिल फ्रीकैन से सोशल मीडिया पर महज इतना कहा था कि वो घबराएं नहीं, आने वाले महीनों में उनकी रकम वापस कर दी जाएगी। सोशल मीडिया पर इस तरह का ऐलान ऑनलाइन फ्रॉड के जुमरे में नहीं आता। उन्होंने कहा कि दरखास्त गुजार कमेटी के तमाम फ्रीकैन को रकम वापस करने के लिए तैयार हैं, लेकिन झूठे वादे दावे करने वाले बहुत से लोग भी सिद्रा खलील हमीद से रकम का मुतालबा कर रहे हैं, हालांकि खातून के पास इन लोगों की कोई वाजिबुल अदा रकम नहीं है। खातून के वकील ने कहा कि बहुत सारे लोग खातून के घर आ रहे हैं, उन्हें हरासा कर रहे हैं और अपनी रकम की वापसी का मुतालबा करते हुए गालम गलूज करते हैं। उन्होंने कहा कि 6 दिसंबर को CTS TCS के ज़रिए SHO शार फैसल उनको दरख्वास्त भेजी जा रही है जिसमें दरख्वास्त गुजार को तहफ़्फ़ुज़ फराहम करने और उनका बयान रिकॉर्ड करने के बाद उन्हें हरासा करने वालों के खिलाफ FIR के अंदराज की इस्तदा की गई है, लेकिन SHO ने अभी तक कोई कार्रवाई नहीं की। उनकी जानिब से कहा गया कि अदालत से भी इसलिए रुजू किया ताकि SSP शिकायत सेल और SHO शार फैसल को दरख्वास्त गुजार का बयान रिकॉर्ड करने और जुर्म साबित होने की सूरत में FIR दर्ज करने की हदायत जारी की जा सकें। उन लोगों के खिलाफ FIR दर्ज की जाए जो उनसे पैसे मांगते हैं। अब जो आम पब्लिक है, हज़ारों लोग हैं, उनका ये कहना है कि इस खातून हमारे पैसे हड़प कर गई है और सोशल मीडिया पर एक पोस्ट करके हमें पैगाम दिया गया है कि आपके पैसे मेरे पास आपको देने के लिए कुछ नहीं है। तो बजाय इसके कि इसके खिलाफ कार्रवाई होती, ये उल्टा हमें हरासा कर रही है और हमें ब्लैकमेल कर रही है। अदालत से इस्तदा की कि दरख्वास्त गुजार को तहफ़्फ़ुज़ फराहम किया जाए। ये होम बेस्ड फूड बिजनेस और डेली बाइट्स और हैंडीक्राफ्ट स्टार्ट अप और क्रूज़ की मालिक है सिद्रा मजीद। इसने मुख्तलिफ बिजनेस वैसे ही बनाए हुए हैं और साथ ही कमेटी का भी काम करती, माना कमेटी का। उसने सोशल मीडिया पर यह ऐलान किया कि अपने जो सैकड़ों थे, हज़ारों डिपॉजिट्स, उनको धचका दिया कि उनके पास 200 के करीब अपनी कमेटियों की अदायगी का कोई ज़रिया नहीं है। ये जब सोशल मीडिया पर मामला चला तो उसकी बुनियाद पर इस खातून के खिलाफ कार्रवाइयाँ शुरू हो गई और अब इसने एक दरख्वास्त दी है SHO को और कहा है कि जी इन तमाम लोगों को जो मुझे हरासा कर रहे हैं। अब इसमें दो मकासद थे ये दरख्वास्त दायर करने के। एक मकसद तो ये था कि वो चाहती हैं कि जो मेरे घर पर आके धमकियाँ देते हैं, गालम गलूज करते हैं। अब जिस बंदे के अब 42 करोड़ रुपए का इल्ज़ाम है, तो चलें
کوئی 5 کروڑ ہو یا 10 کروڑ ہے، جن لوگوں کا خواتین کا زیادہ اس میں تعداد خواتین کی ہے، اور وہ تھوڑے تھوڑے پیسے اکٹھے کر کے کمیٹی ڈالتی ہیں یا کمیٹی میں وہ جمع کرواتی ہیں، اور اس کے بعد پھر وہ فراڈ ہو جاتا ہے۔ یہ ایک بہت بڑا ہمارے معاشرے میں، چھوٹے بڑے شہروں میں یہ کلچر ایسا شروع ہو گیا ہے کہ جس کے بعد الٹیمیٹلی یہ ایک ایسا فراڈ کیا جاتا ہے کہ لوگ، اور کیونکہ اس کی نہ کوئی ثبوت ہوتا ہے، نہ کچھ لکھت پڑھت ہوتی ہے، نہ کوئی اسٹامپ ہوتا ہے، آپ پیسے جمع کرواتے ہیں، وہ ایک رجسٹر ہوتا ہے، آپ بھی اپنے پاس لکھ لیتے ہیں، جو پیسے آپ سے جس کو آپ ڈپازٹ کروا رہے ہیں وہ بھی لکھ لیتا ہے۔ اب آپ کے جو رجسٹر پہ لکھا آپ کا اپنا کھاتا ہے، اس کی قانون میں کیا حیثیت ہے؟ اس میں قانون میں کوئی حیثیت نہیں ہے، نہ آپ کا آپس میں کوئی ایگریمنٹ ہے، نہ اس کا جو کاروبار ہے کمیٹی ڈالنے کا وہ کوئی رجسٹر کاروبار ہے، نہ اس نے کسی سے پرمیشن لی ہے، نہ کسی اتھارٹی سے وہ رجسٹرڈ ہے۔ اور جب وہ ایسے ہی زبانی کلامی کاروبار شروع ہو جائے اور وہ کسی کو یہ موٹر سائیکل کے نام پر کمیٹی ڈالی جاتی ہے، مختلف طرح کے ان کے اسکیمیں ہوتی ہیں، اور الٹیمیٹلی جو 80% اس طرح کی جو وارداتیں ہیں وہ فراڈ پر ختم ہوتی ہیں، اور وہ چند ایک کو پہلے واپس کر کے لوگوں کو گھیرا جاتا ہے، اس کے بعد وہ ہڑپ کر جاتے ہیں، اور پھر کوئی مقدمہ کہاں جائیں، جی سول عدالت میں جائیں، ریکوری کا سوٹ فائل کریں تو آپ کو 15,000 کورٹ فیس کے ساتھ سوٹ فائل کرنا پڑتا ہے جو کئی سال چلتا ہے۔ اگر آپ ایف آئی اے کے پاس جائیں تو ایف آئی اے کیسے اس فراڈ پر کارروائی کرے جس کا نہ کوئی ڈاکومنٹ ہے اور نہ کوئی آن لائن ایسا بزنس ہے کہ جس کی بنیاد پر ایف آئی اے کارروائی کرے؟ تو وہ چیزیں الٹیمیٹلی خراب ہو جاتی ہیں اور لوگوں کو نقصان ہوتا ہے، اور یہ لوگوں کا اس طریقے سے پیسہ ہڑپ کرتے ہیں۔ اب عوام کی جانب سے جو ایف آئی اے کو درخواستیں دی گئی ہیں، اس خاتون کے خلاف الزام یہ ہے کہ یہ اپنا گھر چھوڑ کر غائب ہو گئی ہے، اور جو اس کا ایڈریس تھا جہاں پر لوگ ڈپازٹ کرواتے تھے یا جہاں پہ کمیٹی وغیرہ کا معاملہ ہوتا تھا، یہ وہ گھر چھوڑ کے وہاں سے بھاگ گئی ہے، فرار ہو گئی ہے۔ کراچی میں پیسہ بچت کی روایتی کمیٹی جس کو بی سی اسکینڈل کہا جا رہا ہے، اس میں کروڑوں روپے کی مبینہ خرد برد پر 1,000 سے زائد متاثرہ افراد نے ایف آئی اے سے رجوع کیا ہے۔ کراچی میں کمیٹی اسکینڈل کی مرکزی کردار خاتون نے اپنا گھر چھوڑ دیا ہے اور فون اپنا بند کر دیا ہے، اور اب وہ لوگوں سے جو جن کے پیسے دینے ہیں، کروڑوں روپے پیسے دینے ہیں، وہ ان سے نہ صرف چھپ گئی ہے، وہ فرار ہو گئی ہے، بلکہ اس نے اپنا موبائل فون بھی بند کر دیا ہے۔ خاتون نے پیغام میں کہا کہ غنڈہ عناصر ہمیں دھمکیاں دے رہے ہیں، حفاظت کے لیے گھر تبدیل کیا، لیکن وہ اپنے نئے گھر کا ایڈریس بھی بتانے کو تیار نہیں ہے۔ دوسری جانب 1,000 سے زائد متاثرہ افراد نے ایف آئی اے سے رجوع کیا ہے، اور ایک متاثرہ خاتون نے یہ میڈیا سے بات کرتے ہوئے یہ کہا ہے کہ رقم سے محروم کئی افراد نے ایف آئی اے کو درخواستیں جمع کروائی ہیں، اور ادائیگیوں کی تفصیلات اور شواہد ایف آئی اے کو جمع کروا دیے گئے ہیں، اور انہوں نے کہا کہ جو شہریوں کی کمیٹیوں کی مد پر جو 42 کروڑ روپے فراڈ کا الزام ہے، وہ خاتون سارے پیسے ہڑپ کر کے اپنے اس نے 3-4 بزنس کھڑے کر لیے ہیں۔ وہ اپنے 3-4 بزنس انہی پیسوں سے چلا رہی تھی جو عوام کے پیسے تھے، جو وہ اکٹھے کرتی تھی ہر مہینے۔ اب اپنے بزنس بھی چلا لیے، اور اس کو پتا تھا، اس کو کسی نے سمجھایا ہوگا کہ بھئی یہ آپ کا کیا بگاڑ لیں گے، آپ کے خلاف کوئی کیس نہیں ہوگا، اور آپ کے کوئی ڈاکومنٹ نہیں ہے، ان کے پاس کوئی ثبوت نہیں ہے، اور اس طریقے سے آپ اپنے آپ کو بچا لیں گے۔ تو وہ اور اس طرح کے جو زیادہ تر کیسز ہیں وہ باہر چلے جاتے ہیں، دبئی چلے گئے، تو آپ کون سا کیس کریں گے، کیسے آپ مقدمہ درج کروائیں گے؟ تو یہ ایک بڑی بدقسمتی ہے، اور لوگ چھوٹی چھوٹی چیزوں کے لالچ میں آ کے اس طرح کے جو فراڈیا لوگ ہیں ان کے ہاتھ چڑھ جاتے ہیں۔ ہم نے دیکھا ہے کہ اکثر اسکیمیں شروع کی جاتی ہیں کہ جی آپ اتنے پیسے دے دیں، اور اس کے بعد آپ کو 2 ماہ کے بعد پروفٹ آنا شروع ہو جائے گا، اور آپ کی جو اصل رقم ہے وہ بھی سیو ہوگی، اور الٹیمیٹلی 2-3 ماہ تک وہ دیتے ہیں پروفٹ، جس سے باقی لوگوں کو گھیرا جاتا ہے، اور پھر وہ پیسے ہڑپ کر کے بھاگ جاتے ہیں، اور لوگ پھر عدالتوں میں دھکے کھاتے ہیں۔ اس وجہ سے لالچ جو ہے یہ بہت بری بلا ہے، اور اس طریقے سے آپ کیا ہوتا ہے کہ اور آپ جب بھی کوئی کاروبار کریں، ہمارے ہاں قانون میں کہا جاتا ہے سول لاء میں مشتری ہوشیار باش، کہ اگر کوئی خریدار ہے تو اس کو چاہیے کہ وہ اگر کوئی چیز خرید رہا ہے اس کو تسلی کر لے، بعد میں رونے پیٹنے سے کچھ نہیں ہوگا، پہلے اس کا کام ہے، ذمہ داری ہے کہ وہ تسلی کر لے۔ اسی طرح جس آپ کسی سے کوئی کانٹریکٹ کرتے ہیں، بھلے وہ بزنس کا ہو، کوئی لین دین کا ہو، آپ پہلے اس کو دیکھ تو لیں کہ وہ ہے کون، کانٹریکٹ کیا کر رہا ہے، وہ جو کاروبار کر رہا ہے کیا وہ لیگلی درست ہے یا غلط ہے، تاکہ آپ کسی کے پاس کل جا کے کلیم کر سکو۔ کل عدالتیں آپ کو کہیں گی کہ آپ نے کیا وہ کاروبار رجسٹر تھا، کیا آپ نے جب کاروبار کیا تھا کوئی ڈاکومنٹ دیکھا تھا، کوئی اس سے ڈاکومنٹ لیا تھا، کوئی گارنٹی لی تھی، کچھ بھی نہیں ہے۔
تو پھر اس کے بعد عدالتیں کیا کریں گی؟ عدالتیں تو کاغذوں کی اور فائلوں کی بھوکی ہیں، ان کے پاس اور تو کوئی ہے نہیں، اپنا دماغ تو استعمال نہیں ہونا، قانون نے ان کے ہاتھ پاؤں باندھے ہوئے ہیں، تو یہی چیزیں پھر خراب ہوتی ہیں اور لوگوں کے لیے پریشانی کا باعث بنتی ہیں۔ اللہ پاک پاکستان کا حامی و ناصر ہو۔ بہت شکریہ۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔